अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से है? ठीक है। नोटिफिकेशन के बारे में ही जो है ना जी, इस वक्त ज़ेर बहस गुफ्तगू है और उसी के बारे में बात करेंगे। कुछ नई मालूमात मिली और सोर्स अच्छे थे, तगड़े थे, तो मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर करते हैं। जो मैंने मालूमात 3-4 दिन से दे रहा हूँ एग्जैक्टली ये वही हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ इजाफा हुआ है कि क्या ऐसा हुआ कि ये नोटिफिकेशन जो है वो लेट हुआ है। इसके अंदर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कोई इख्तलाफ या किसी तब्दीली का जो है ना कोई वाक़या या कोई मौजू नहीं है। लेकिन बस आप कह लें कि सीना गज़ट कह लें या आप कह लें कि वो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं, उस तरीके की बात है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब ये बनाया जा रहा था उस वक़्त में भी इसको डिस्कस किया गया था कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो 5 साल की मुद्दत थी और फिर उसके बाद ये सारी सूरत-ए-हाल थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या बीच में ऐसा हुआ जो थोड़ा-सा मुख्तलिफ है। एक तो इस बात पर मुत्तफ़िक हो गए हुकूमती पार्टी और बहुत कुछ टेक्नोक्रेट्स और बाकी सारी एस्टेब्लिशमेंट के लोग कि हमें एक बहुत बड़ी भयानक जंग का सामना है और वो चंद साल हैं मैक्सिमम। इससे पहले भी शुरू हो सकती है, लेकिन इसमें ये जंग होगी ही होगी। उसका इदराक करते हुए सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान एक मुश्तरका दिफा का मुआहदा हुआ कि एक पर हमला, दोनों पर हमला तस्वुर होगा, माजरत। लेकिन वो हमें ज़ाहिरन एक मुआहदे के बाद कोई उसको ट्रीटी में यानी कि तब्दील होता हुआ हम नहीं देख रहे कि कोई ऐसा कोई बड़ा मामला। लेकिन उसके बाद हम ये देखते हैं कि अमेरिकन डिप्लोमेसी एकदम आई और उसके बाद अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक मुआहदा हुआ नॉन नेटो अलाए का। अब ये था कि सारा माल जो है वो अमेरिका ने कहा कि आप हम क्या कहते हैं हमारी तरफ दें और हम आपके दिफा करेंगे। सबको ये पता है कि बिल्कुल जो है ना ये सिवाय माल लूटने के और सऊदी अरब को अंदर से खोखला करने के सिवा इस माहदे की कोई हैसियत नहीं है। ये सबको अच्छे तरीके से अंदाजा है। इवन सऊदी अरबिया के बारे में मैं ये कह रहा हूँ कि उनको भी ये बात अंदाजा है। अब मैं कुछ लोगों को जिसको नहीं पता, बेशतर को तो पता है कि ये रियाल हो गया, दिरहम हो गया, दिनार हो गया, ये सारे अमेरिकन डॉलर के साथ मुंसलिक है। यानी कि 33.31 कुछ परसेंट ये आ जाता है अपना दिरहम दिनार, इसी तरीके से है इनके रेट। डॉलर ऊपर जाता है ये भी ऊपर जाते हैं, डॉलर नीचे आता है ये भी, यानी कि ये ज्वाइंट है। ये रुपीस के तरीके से नहीं है, परसेंटेज के हिसाब से ये फिक्स है। अब इनका जो है ना कुछ मसला ऐसा बना हुआ है कि ये मजबूर भी हैं एक दूसरे के साथ। अब मैं आपको आगे लेकर चलता हूँ कि ये क्या हुआ। फिर ये जब डिस्कशन हो गई तो ये कहा कि इसकी जंग की हमें बहुत बड़े पैमाने पे तैयारी करनी होगी। इसके अंदर सऊदी अरब के साथ साथ कई एक ममालिक हैं जिनकी ये ख्वाहिश है कि ओपनली जो है ना हम इस ब्लॉक को बनाएं, अदरवाइज हम बड़ा नुकसान उठाएंगे, क्योंकि दूसरी तरफ से तैयारी बहुत बड़ी जा रही है। इंडिया इस मामले के अंदर बिल्कुल जो है ना निखट्टू निगल्ला शामिल हुआ है, लेकिन उसकी सरजमीन जो सी है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो भी तैयारी जा रही है। ठीक है, उसको हम अलहदा से डिस्कस करेंगे। तो फिर ये हुआ कि जब ये मई के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने जो चाहती थी कि ये जो ज़लज़ले का मरकज़ है इसको किसी तरीके से ठंडा कर दिया जाए, तो वो ठंडा करने में कामयाब रहे हैं। यानी कि 5 और 5 10 साल के लिए जो भी आएगा चीफ, अब उसको जो मर्जी नाम ले लें, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह लें या जो कुछ भी कह लें, वो उसको पता होगा कि मैं 10 साल के लिए आ गया हूँ और अब मैंने जो भी काम करना है बड़े तरीके से करना है। यानी कि वो एक चीज़ के एक एक आर्मी चीफ लगता था 3 साल के लिए, 1 साल में उसको पता लगता था मेरी ताकत कितनी है, मैं तो बेताज बादशाह हूँ। अगले साल में उसके अंदर खौफ पैदा होता था शुरू में, और आखिर में जाके वो कहता था कि बस अगला साल जो है ना जड़ें हिला के रख दो, पाकिस्तान का बर्बादा कर दो, और बस मुझे एक्सटेंशन चाहिए, मैंने नहीं छोड़ना, मैंने नहीं जाना घर, मुझे तो अब पता लगा कि ये चीज़ क्या है। ठीक है, तो और बेशतर जो मोर देन 90% जो अफसरान हैं वो आखिर के अंदर आखिरी 2 साल के अंदर अपनी क्रेडिबिलिटी खराब कर लेते हैं, सिफर कर लेते हैं कि भाई यहाँ से भी लूट लो, वहाँ से भी लूट लो। ये एक इंसानी फितरत है। और उस वक्त में जो है ना आर्मी चीफ की जिम्मेदारी मिलती थी, तो ये बहुत अच्छी कैलकुलेशन थी
اس کے اوپر شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی ٹیم نے اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں ایسا موقع دینے نہیں چاہیے، ہم ایسا بندہ لے کے آئیں، ایک لے کے آئیں اور پھر وہ چلاتا رہے، تاکہ اس کے جو جس عمر میں جا کے وہ ریٹائر ہو رہا ہو تو اس کو بالکل جو ہے نا وہ ٹھنڈا ہو چکا ہوا، اور اس دوران جو افسران ہیں ان کو یہ پتا ہو کہ ہم نے کس حد تک جانا ہے، اس کے آگے ہم نے نہیں جانا، پھر وہ ریس ختم ہو جائے گی، اور پھر وہ احتساب بھی جو ہے نا اوپر والا وہ اچھا کر سکے گا، کیونکہ وہ بیچارہ خود آخر میں لگا ہوا ہوتا ہے تو وہ دوسرے کو کیا پکڑے گا؟ یعنی کہ جس افسر کے 2 سال رہتے ہیں اور وہ لوٹ مار کر رہا ہے، اور وہ لوٹ مار سے روکے جس کا 1 سال رہ گیا ہے، تو وہ یہ سوچے گا کہ 1 سال میں نے اگر اس کو پکڑ لیا تو اس نے آخری سال میں میرے ساتھ کیا کرنا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ بڑا ایک کیلکولیشن جو ہے نا جاننی جا رہی ہے، اس کا ایک یہ پازیٹیو پوائنٹ ہے۔ اب کچھ اس فورس کے اندر کچھ نئی فورسز بن رہی ہیں، اس کے اندر بیرونی انویسٹمنٹ آئے گی۔ بیرونی کون سی ہے؟ سعودی عرب کی آئے گی اور کچھ دیگر ممالک ہیں، یا آپ کہہ لیں کھل کے کہ ترکیہ کی ہے، پھر ایران کی ہے، پھر اور کچھ ممالک ہیں جو کہ چاہتے ہیں کہ جب تک یہ معاملہ پکا نہیں ہو جاتا اور بڑا نہیں ہو جاتا تب تک ہم اس کے اندر اپنا پیر رکھے ہی نہ۔ ٹھیک ہے، یو اے ای وغیرہ نے نا اپنے آپ کو بہت متنازع کر لیا ہے اور اس معاملے کے اندر ادروائز جو ہے نا وہ کافی اسٹرانگ ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے۔ اب جب یہ نوٹیفیکیشن کا یہ ٹائم آیا تو یہ بالکل دیکھا گیا تھا کہ ساحر شمشاد مرزا صاحب جب جا رہے ہوں گے تو وہ یا تو ان کو ہی آگے کنٹینیو کروا لیا جائے گا، اگر ان کو کنٹینیو کروا لیا جاتا، جو کہ ابھی تک خبر یہ ہے کہ ان کو کسی نئے عہدے کے لیے بلایا جائے گا وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے، وہاں پہ جو ہے نا ان کو انوائٹ کیا جائے گا، ان کی مرضی ہوگی پھر وہ آگے اس کو لیتے ہیں یا نہیں لیتے، لیکن ایک بڑے یعنی کہ میرے مضبوط سرکل نے بتایا کہ کم از کم جو ہے نا 2 سے 3 ماہ کے بعد جو ہے نا یہ ایسا متوقع ہے، تاثر بھی نہیں ہے اور ان کی اپنی مرضی ہوگی، اور وہ بہت سیدھے سادے اور بہت دیانتدار آدمی ہیں۔ ان کے بارے میں جو بدتمیزیاں کی گئیں کچھ صحافیوں کی جانب سے اور پھر وہ سارے یلا اللہ کر کے پڑ گئے، تو یہ بہت ہی گھٹیا بات ہوئی ہے، اور بہت پروفیشنل اور بہت دیانتدار شخص ہیں وہ۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو دیر ہو رہی ہے نا، یہ دیر اس لیے ہو رہی ہے کہ جو کچھ ایسے افسران ہیں جو مطلب جرنیل بھی کہہ لیں، بریگیڈیئرز تک کہہ لیں اور نیچے بھی، کہ جنہوں نے 1 سال کے اندر اندر ریٹائر ہونا، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو وہ ذمہ داریاں نہ دی جائیں بڑی، کہ جن کا سمر جو ہے وہ 2-3 سال کے بعد آنا شروع ہوگا۔ اگر ہم ان کو ذمہ داریاں دے دیتے ہیں، پھر ان کے ساتھ جو ہے نا یہ فطرتی عمل پایا جاتا ہے، اور اگر وہ نہ بھی ہو تب بھی جو ہے نا کافی ساری ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں کہ ان کو یہ پتا ہوتا ہے میں نے تو چلے جانا ہے، جو دوسرے ہوتے ہیں وہ مشورے اور طرح سے دے رہے ہوتے ہیں اور اپنی ریس کے اندر شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے مستند بندے لائے جائیں کہ اگر وہ نااہل ہوں اس سیٹ کے لیے تو ان کو ہٹا دیا جائے، ادروائز ان کے پاس ٹائم پورا ہو کہ وہ اس کو ایک باراور کر سکیں اور اس کو پورا درخت بنا سکیں اس پودے کو۔ راکٹ فورس ہو گئی، ڈرون کے لیے معاملات علیحدہ ہیں، سائبر کے معاملات اور زیادہ بہتر کرنے کی طریقہ کار ہے، انٹیلیجنس کے جو طریقہ کار ہے اور جو اس وقت میں چل رہا ہے اس کو اور زیادہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ ایک بہت بڑی جنگ کی تیاری ہے اور دونوں جانب سے جو ہے نا تیاری پورے زوروں کے اوپر ہے۔ تو یہ وجہ ہے، ادروائز کوئی کسی قسم کا کہ جناب ایسا ہو ویسا نہ ہو، ویسا ہو ویسا نہ ہو، اگر نیت خراب ہو جاتی ہے نا طاقتور لوگوں کی، یعنی کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کی، پھر وہ جو ان سے نا ایک گروپ بنتا ہے اور پھر وہ لوٹ مار کرتا ہے، اس کا بہانہ وہ کوئی اور کچھ بھی رکھ لیتا ہے، اسلام کے نام پہ آ جاتے ہیں، کبھی ماڈریٹ کے نام پہ آ جاتے ہیں، کبھی کرپشن کے نام پہ آ جاتے ہیں، کبھی کسی، بس ان کے لیے مسئلہ کوئی نہیں ہوتا۔ تو کیا اس دفعہ کرنے کی سچویشن میں جس جگہ تک پہنچے ہوں گے نا یہ سسٹم، میں آپ کو مطلب پورے اس کے اندر نا سوشل میڈیا کے اندر میں نے اپنے علاوہ کوئی نہیں دیکھا، ہو سکتا ہے بات کرو، اس کا ایک گارنٹر ہے، اس کا گارنٹر دنیاوی طور پہ گارنٹر ہے، وہ ہے چائنا، جس نے یہ سارا کام کروایا، جو اس بات پہ تھا کہ میاں نواز شریف وزیر اعظم آئیں گے، لیکن ڈاکٹر عین نے اور جو فیض نیٹ ورک نے کام کیا، اس کے بعد جو ہے نا میاں صاحب خود پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے کہا نہیں، تو بعد میں ان کی آشیرواد جو سی ہے نا
وہ مکمل طور پہ شامل ہے، کیونکہ شہباز شریف صاحب کا فارمولہ جس کا میں ہمیشہ ناقد رہا ہوں، تو وہ جب ورک ہوتا ہوا دیکھا تو واقعی میں پتہ لگا کہ پہلے وہ بیوروکریسی کو پیچھے لگاتے تھے، اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ کو آگے لگا لیا. صرف اتنا فرق ہے اور بہترین طریقے سے چل رہے ہیں. تو اکانومی کے اندر بہتری ہوتی جا رہی ہے. وہ اثرات جب عوام میں پہنچیں گے نا تو اس وقت میں اصل ہوس جاگتی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کہ اوہ بہاریں لگ گئی ہیں، پبلک کھا رہی ہے، ہم بھوکے رہ گئے، یہ دیکھو یہ روٹی کھا رہا ہے، ہمارا مرغا جو ہے نا وہ صحیح نہیں مل رہا، ہم بکرے کا گوشت کھا رہے ہیں اس کے اندر ذائقہ نہیں ہے، اس کو جناب دال کے اندر ذائقہ آ رہا ہے. یہ ہوتا ہے نا. تو یہ ہوس جاگتی ہے، اس سے چھٹکارے کے لیے کوشش کی ہے. اگر نیک نیتی ہوئی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی بہتری کرے گا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.